شکر ادا کر رہے ہیں اور اللہ اس شکرانے اور اس خوشی دے قیام دے صدقے اللہ اس ساریاں کی معافی عطا آمین جتنے بیٹھے ہیں نکمے اللہ کمزوراں مالج
بہت ساری کمزوریاں سن قول و قرار وچ اساں نے اعمال وچ نشست و برخاست وچ اللہ تو معافی دینے والا ہے اور تو معافی کی پسند کرنا ہے اللہ اسے پسند نہ واسطہ اللہ کہ انک عفو تحب العفو اللہ اس درگزر کی پسند کرنے والی ذات اللہ سن کی نبی پاک نے صدقے کے سارے گناہ وانی معافی عطا فرمائی وہ پاکی جڑی زائل نہ ہو اللہ سن کی وہ پاکی نصیب فرمائی آمین توبہ جڑی ٹوٹنے تو محفوظ ہو اللہ سن کی وہ توبہ نصیب فرمائی آمین اللہ سن کی جڑے متھے تو دیتے اللہ اس کی سجدیاں نہ نور عطا فرمائی آمین یہ زبان جڑی صبح و شام حرکت وچ رہنی اللہ اس زبان کی اپنے یاد اور اپنے ذکر نہیں حرکت عطا فرمائی اللہ سن دل صرف اس واسطے دل نہ روے کہ اس نہ کم جسم کی خون پہنچانا ہے بلکہ اس دل کی اپنی یاد نہ ذوق اپنی یاد نہ جذبہ عطا فرمائے اس میں ہر تڑکنے چلنا اپنی یاد کی رچنا بسنا نصیب فرمائے روح کی اطمینان روحانی نصیب فرمائے جسم کی اطمینان شریعت عطا فرمائے نفس کی شرارتاں تو اساں کی پاک فرمائے یا رب العالمین شیطان کی دشمنی اور اس نے دجل و مکر تو اور دنیا نے جو رونقاں اساں نے سامنے پیش کر کے اسانی دنیا اور آخرت کی تباہ کرنے نہ جو اس نے منصوبہ ہے اللہ اس میں جس کی خائب و خاسر فرما اس کی ناکامی عطا فرما اور اپنے نبی نے غلامہ کی کامیابی عطا اللہ اساں بھی جڑے نماز نہیں پڑھنے انہیں نماز پڑھنے توفیق جڑے پڑھنے نہ اللہ انہیں استقامت عطا اللہ فرائض واجبات زکات ہو گئے حج ہو گئے روزے ہون نمازاں ہون اور دیگر اللہ سب ادا کرنے کی توفیق عطا اللہ واجبات پر عمل نصیب فرما پاک نبی نی پاک سنتا ہوں پر عمل نصیب فرما اللہ عظمت رسول نہ جو ایک خیر اور برکت اور رفت نہ جو ذوق تو اساں کی دیتا ہے اے رب کائنات تیری مہربانی اللہ اساں اس پر بھی تیرا شکر کرنے ہیں اللہ اسے جذبے اور اسے نیت نال اساں کی باقی عمر بھی گزارنے نہیں توفیق عطا حضور نے سنا خانی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدحت سرائی اور نبی پاک نے خوبصورت جو شخصیت اوپر گفتگو کرنا اور آپ دی عظمت و شان جو تو عطا فرمائی اس نے لوکاں کے اعلان کرنا اور بیان کرنا اللہ اس کی ساری عمر واسطے اسنا وظیفہ فرما دے اس کارج بہت محبت نال صوفی زاہد صاحب نے یہ پروگرام کیتا اللہ سب سے پہلے دعا ہے کہ جو اساں ختم پڑھیا جو پاک کلام اس نے ثواب نبی پاک کل انبیاء حضور نے صحابہ صحابیات آل رسول اہل علم اہل تقوی صاحبان تصوف اور عورتاں مرداں جو جڑے قبراں وچ اللہ دنیا تو چلے گئے سارے کی ثواب عطا آمین زاہد مظہر صاحب نے مزید جو ہے ایک قرآن پاک ہے 80 سورہ یاسین درود پاک ہے یہ پڑھیا گیا اللہ اس سارے کا ثواب نبی پاک کل انبیاء مرسلین اور جمیع اہل ایمان و نصیب فرما اور حاجی مظہر صاحب دے رشتہ دار اقارب عزیز والدین نے چوں اور ایتھے جڑے بیٹھے ہو سارے اپنے ماں باپ نہ تصور کرو انہاں دی صورتاں اپنی اکھاں اگے لے کے آؤ انہاں واسطے دعا کرو اس ساری مجلس صاحب انہاں ساری عطا آمین اللہ انہاں واسطے قبر نی خوشادی مقدر فرما آمین اللہ انہاں واسطے قبر نی راحت مقدر فرما آمین اللہ نبی پاک نی شفاعت مقدر فرما آمین نبی پاک نی سنگت مقدر فرما آمین اللہ انہاں نے اور اساں سارے نے سارے گناہ معاف فرما آمین اور اس مجلس نے ہر فرد کی اللہ نور ایمان نال منور فرما آمین نور یقین نال منور فرما آمین سارے کی استقامت علی محبت الرسول اور استقامت علی الحق نصیب فرما آمین اللہ سارے نیکی وچ سبقت عطا فرما آمین سارے کی برائی تو نفرت عطا فرما آمین اللہ سارے نی نیک آرزوؤں و دعاؤں قبول فرما آمین جڑے مینوں ویسے بھی کہنے رہن دعاؤں واسطے اللہ میں لے آتھن لیکن تیرے اگے پھیلا سکتے ہیں اللہ تو ہی دینے والا ہے اللہ سارے نی ارضیاں قبول آمین سارے دعاؤں قبول آمین جڑے بیمار ہیں اللہ انہیں صحت عطا آمین خلیفہ نظر صاحب نے کرا لے بیمار ہیں اللہ انہاں نوں صحت عطا اور اس محلے وچ اس گھر وچ اور اس علاقے وچ اور جمی اساں نے جاننے والے اور پہنا پراواں وچ پڑوسیاں وچ جڑے پاکستان وچ ایتھے جتھے جتھے اساں نے متعلقین رہنے اور تیری طرفوں
بیماری آزمائش بن کے آئی ہے، اللہ تو انہاں سارے دی آزمائشاں دور فرما، صحت تندرستی عطا فرما، اللہ سائیں جسم دی صحت بھی عطا فرما اور سانی روح دی صحت بھی عطا فرما، اندروں بھی چنگا فرما باہروں بھی چنگا فرما، اللہ باہر دنیا دی زندگی بھی چنگی فرما اور قبر اندر والی زندگی بھی چنگی فرما، اللہ حشر کامیاب فرما، مرنے نا ویلا بہت اوکھا ہے اللہ تو اس کی اساس سے سوکھا فرما دے، آمین، نہ جان نکلنا اوکھا کم ہے لیکن تو نبی نے سچی اساس سے آسان، آمین، اللہ قبر تاریک ہے لیکن پاک نبی نے سچ کے روشنی عطا فرما، آمین، عشر اللہ چڑا خوفناک ہے لیکن نبی نے سچ کے اس دن کی اساس واسطے پر امن و پر سکون فرما، آمین، نبی پاک کی شفاعت نصیب فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا آزاد کشمیر، مقبوضہ کشمیر، فلسطین، برما نے مسلمان، یمن نے مسلمان، عراق نے مسلمان، لیبیا نے مسلمان، اللہ اس تو علاوہ بھی جتھے اور فلسطین نے خاص طور پر اللہ سارے کی امن عطا فرما، جو ظالم ظلم کرنے نا اللہ تو انہاں سارے کی ظالم نے ظلم تو نجات عطا فرما، اللہ سنی سیاسی شخصیات و دیگر جو بھی ہیں اللہ انہ کی انہوں نے حق وچ حقیقی شرم عطا فرمائے اور انہوں واسطے صحیح معنی ہم اس کم کرنے لی توفیق عطا فرمائے، اور جنہوں نے کوئی نہیں اللہ تو سارے نہ ہے اللہ سارے نہ مدد فرمائے، مفوض امری اللہ ان اللہ بسیر برحمتک اللہ